گلوکارہ ہمیرا ارشد اور احمد بٹ کے درمیان طلاق ہو گئی ہے۔ دونوں نے باہمی رضامندی کے بعد علیحدگی اختیار کر لی ہے، جبکہ ہمیرا ارشد نے اپنا بیٹا احمد بٹ کے حوالے کر دیا ہے۔ احمد بٹ بیٹے کے ہمراہ امریکہ منتقل ہو گئے ہیں اور انہوں نے طلاق کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم دونوں کے درمیان طلاق ہو چکی ہے، ہمیرا سے اب میرا کوئی تعلق نہیں، ہمیرا نے لکھ کر دے دیا ہے کہ بیٹا میرے پاس ہی رہے گا۔ ہمیرا ارشد اور احمد بٹ گزشتہ 14 برسوں سے شادی کے بندھن میں بندھے ہوئے تھے۔ دونوں کی ازدواجی زندگی طویل عرصے سے اتار چڑھاؤ کا شکار رہی ہے۔ دونوں کے درمیان شدید اختلافات بھی سامنے آئے تھے، جس کے بعد ہمیرا ارشد نے خلع کے لیے عدالت سے رجوع کیا تھا۔ تاہم شور کے منانے پر انہوں نے خلع کی درخواست واپس لے لی تھی۔ واضح رہے کہ دونوں اکثر میڈیا پر ایک دوسرے پر الزامات لگاتے بھی نظر آئے تھے۔ ہمیرا اپنے شور پر چوری کا سنگین الزام لگا چکی تھی، جبکہ احمد بٹ بھی اپنی اہلیہ پر منشیات استعمال کرنے کا الزام لگا چکے تھے، اور اب دونوں کے درمیان طلاق کی تصدیق ہو چکی ہے۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔